अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, इससे पहले हम बात कर रहे थे कि किस तरह से इराक़ में खून बहाया गया, किस तरीके से वो क्लेम जिसकी बुनियाद के ऊपर इराक़ के ऊपर हमला किया गया, लाखों के करीब लोग वहाँ पर हलाक होते हैं और बाद में वो दावा जो था वो गलत साबित होता है और इसके ऊपर मुआफ़ी तक नहीं मांगी जाती। अब जब हमला किया जाता है 2003 में, तो इसमें जो जवाज़ बनाया गया था वो ये था कि मैस डिस्ट्रक्शन के वेपन बनाए जा रहे हैं इराक़ की जानिब से और सद्दाम हुसैन के ऊपर इसका इल्ज़ाम आयद किया गया। लेकिन जब सद्दाम हुसैन को दिसंबर में पकड़ा गया और उसके बाद 2003 दिसंबर में पकड़ा गया, 2004 में ये बाकायदा तौर पर ऐलान किया जाता है कि जिस बेस के ऊपर हमने ये हमला किया था, जिस बुनियाद को बनाकर हमने ये हमला किया था, वो मैस डिस्ट्रक्शन के जो वेपन्स हैं उनके बारे में हमें कुछ भी क्लू नहीं मिल सका, उसके बारे में हमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिली। तो अब वहाँ पर जिस चीज़ को लेकर एक जो बिहाइंड द सीन एक एजेंडा था वो थोड़ा सा मुख्तलिफ था। अब तमाम तर बातें करने का मकसद ये है कि उन पैटर्न्स को समझा जाए, उन चीज़ों को समझा जाए, उस बयानिए को समझा जाए जिस तरह का बयानिया बनाया जाता है किसी मुल्क के ऊपर अटैक करने से पहले और बाद में उसमें से क्या निकलता है। लेकिन जब तमाम तर चीज़ें गुजर जाती हैं, जब तमाम तर मामलात हो जाते हैं, तो तब वहाँ के जो लोग हैं वो सफ़र करते हैं, वो मुल्क सफ़र करता है, वो मुसलमान सफ़र करते हैं और ये ममालिक जो अपने आप को सुपर पावर कहते हैं वो वहाँ से निकल जाते हैं। इज़राइल का एक ग्रेटर प्लान जो है उसमें इराक़ को 3 हिस्सों में तकसीम करना शामिल था। उसमें तकरीबन 70% के करीब यहाँ पर सुन्नी मुस्लिम हैं और 30% जो हैं वो यहाँ पर शिया मुस्लिम हैं और कुर्द, इराक़ी कुर्द जो हैं उनकी भी एक बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। तकरीबन 80% वहाँ पर शिया सेक्ट से बिलोंग करते हैं इराक़ी कुर्द और तकरीबन 20% जो है वो सुन्नी सेक्ट से बिलोंग करते हैं जो कि इराक़ी कुर्द हैं। अब जो इज़राइल का प्लान था वो ये था कि इराक़ के ये 3 जो डिवीज़न्स हैं इनमें 3 स्टेट्स में तकसीम किया जाए और अगर आज के हालात को देखा जाए तब से जो मामलात चले, जब ये हमला किया गया तब से लेकर अब तक देखा जाए तो ये उसी डिवीज़न की जानिब मामलात जाते हुए नज़र आ रहे हैं। अब इसमें जब ये हमला किया जाता है तो ऑफ कोर्स सद्दाम पकड़ा गया, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया, जो सो कॉल्ड एक नैरेटिव बिल्ड किया गया था। तो एक मेन मकसद जो था इराक़ के ऊपर हमला करने का वो फौत हो गया, उसके ऊपर मज़ीद अब पेशरफ्त मुमकिन नहीं थी। तो इसके साथ एक और बयानिया बिल्ड किया गया जो कि जब हमला किया गया तो उस वक्त एक तरफ तो ये था कि मैस डिस्ट्रक्शन के वेपन बनाए जा रहे हैं इराक़ की जानिब से, तो दूसरा एक इल्ज़ाम जो साथ में नथी किया गया वो ये था कि इराक़ के अंदर सद्दाम हुसैन की जानिब से जो सद्दाम हुसैन की जमात थी, जो हुकूमत थी, उसकी जानिब से जो अल-कायदा तंजीम है उसको ये सपोर्ट करते हैं और अल-कायदा की जानिब से जो एक इल्ज़ाम लगाया गया और उसी बेस के ऊपर अफ़गानिस्तान पे हमला किया गया कि अल-कायदा को बैक किया जा रहा था इराक़ की जानिब से। अब तमाम तर चीज़ें जब एक बयान जो था, एक इल्ज़ाम जो था उसकी नफ़ी हो जाती है, उसके ऊपर ख़ुद एडमिट करते हैं कि इसके ऊपर बात नहीं हो सकती, तो दूसरा जो इल्ज़ाम था उसको तक़वियत देने के लिए भी थोड़ा सा कोई माहौल इस तरह का पैदा करना था। लेकिन जब ये हमला किया गया तो उस वक्त भी ऐसे सबूत सामने आए कि जिससे साबित हुआ कि जो सद्दाम हुसैन थे उनका अल-कायदा के साथ कोई लिंक नहीं था। अब मसला ये बन गया कि लिंक किस तरीके से पैदा किया जाए इस खित्ते में, इस इलाके में, इस मुल्क में अपनी प्रेजेंस को जस्टिफाई किस तरह किया जा सके, क्योंकि उस वक्त अमेरिका और नेटो के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही थी कि इनकी जानिब से हमला किया गया, लेकिन जिस बिना के ऊपर, जिस बेस के ऊपर ये हमला किया गया वो जब वैलिड नहीं रहा तो इनकी प्रेजेंस भी यहाँ पर जस्टिफाइएबल नहीं है, लिहाजा इनको यहाँ से निकलना चाहिए। तो उस वक्त अल-कायदा की जो प्रेजेंस है उसको बनाने के लिए वहाँ पर एक ग्राउंड सेट किया गया और अबू मुसब ज़रकावी जो हैं अल-कायदा के जो सरबराह थे उनके प्रेजेंस वहाँ पर लाई गई, वहाँ पर वो मौजूद थे और उसके बाद किस तरीके से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की गई, किस तरीके से इन्हीं मलेशियाज़ को यूज़ करते हुए एक तरफ ये शिया जो है मुस्लिम्स सुन्नी मुस्लिम्स के ऊपर अटैक करते थे, दूसरी जानिब वो रिटेलिएट करते थे। तो एक इस तरह का माहौल बनाया गया कि ये दोनों सेक्ट जो हैं आपस में गुत्थम गुत्था हो गए और एक सुलह सफाई कराने
کہہ کر ایک میڈیٹنگ فورس کے طور پر یہ نیٹو فورسز وہاں پر ہمیں دیکھنے کو ملی. تو وہاں پر جب حملہ کیا گیا تو مین جو الزام تھا، مین جو ایک بہانہ تھا وہ یہ تھا کہ ڈکٹیٹرشپ تھی. تو آف کورس اگر حملہ کیا ہے، ڈکٹیٹرشپ کو ڈسمینٹل کیا ہے، تو وہاں پر ایک آلٹرنیٹ ایک سسٹم بھی چاہیے تھا. تو جمہوریت کے نام پر نور الملکی کے نام سے جو ہیں ادھر کے صدر ہیں انہوں نے الاؤ کیا، اور اس کے بعد ایک جو جوڈیشل پروسیس تھا اور ساتھ میں ایک جمہوری پروسیس تھا اس کا آغاز ہوا، اور نور الملکی کو وہاں کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ منتخب کر لیا جاتا ہے. تو اس کے بعد جیسے ہی یہ تقریباً 2007 کی بات ہے، 2007 سے آگے نکلے تو 2007 میں ہی 2006 میں ابو مصعب زرقاوی جو ہے اس کا قتل کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ایک بڑی فتح کے طور پر القاعدہ کی زود و کوب کے لیے، ان کی سرکوبی کے لیے ایک بڑی فتح گردانا جاتا ہے زرقاوی کے قتل کو. اس کے بعد جتنے بھی یہ معاملات چل رہے تھے اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو مسلمان تھے، جو سویلین آبادی تھی، اس کے اوپر ایک بہت بڑا ان کا میسکر کیا جا رہا تھا. وہاں پر لوگ جو ہیں ہلاک ہو رہے تھے. تو اس کے اوپر انٹرنیشنل باڈیز تھی، ان کی جانب سے الزام عائد کیا جاتا تھا کہ آپ وہاں پر انسانی حقوق کا خیال نہیں رکھ رہے. اور اس کے اوپر تب امریکہ کے جو صدر تھے ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہم اس اسٹیٹ جو ہیں اس میں نہیں پڑھتے، ہم اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتے. تو وہاں پر کتنے بڑے لیول کے اوپر یہ میسکر کیا جا رہا ہے، کس طرح پر عام سویلین جو ہے ان کا قتل عام بھی کیا جا رہا ہے. اور جب بھی اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا تھا تو اس کے اوپر الزام عائد کر دیا جاتا تھا ان گروپس کے اوپر جو وہاں پر اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے تھے. تو مئی 2006 میں ہی یہ واقعہ پیش آتا ہے، اور ایک بڑے لیول پہ تقریباً 3500 کے قریب ایک مہینے کے اندر سویلین جو ہے ان کی ہلاکت ہوتی ہے. تو اس کے اوپر کافی زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو باقاعدہ طور پر اس کا جو جواب دیا جاتا ہے اس میں کہا جاتا ہے کہ جی یہ جو سٹیٹس بتائے جاتے ہیں یہ فیکچول نہیں ہے، ان کو پروو نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ جو بیان تھا اس کی تردید جو ہے اس وقت سامنے آتی ہے، اس کی نفی کہہ لیں یا اس کا جھوٹا ہونے کا جو ایک فیکچول ثبوت جو سامنے آتا ہے وہ یہ ہے جولین اسانج کی جانب سے وکی لیکس نے جب ڈاکومنٹس جاری کیے تو اس میں منٹ ٹو منٹ ڈیٹیل جو ہے وہ جاری کی گئی کہ ڈیلی بیسس پر کس طرح سے وہاں پر ہلاکتیں ہوتی تھیں، کس طرح سے معاملات کو دیکھا جاتا تھا. تو عراق وار کے لاگ کے نام کے اوپر یہ تمام تر فیکٹس جو ہیں یہ جاری کیے گئے، جس میں دنیا کے بڑے بڑے جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان کو یہ ڈاکومنٹ سینڈ کیے گئے، اور اس میں بتایا گیا کہ کس طرح سے جو ہلاکتیں نیٹو فورسز کی جانب سے بتائی جاتی تھی اس سے کہیں زیادہ وہاں پر ہلاکتیں ہوتی رہی ہیں، اور معاملات کو کس طریقے سے مس ہینڈل کیا گیا. ابو غریب کی جیل اور دیگر معاملات سب کے سامنے ہیں. اس کے بعد نومبر 2007 میں ایکیوز کیا جاتا ہے اور سزائے موت سنائی جاتی ہے صدام حسین کو. اور صدام حسین کے اوپر جو الزام عائد کیا جاتا ہے وہ یہ تھا کہ انسانیت کے خلاف جو اقدامات کیے گئے، وہاں پر جو جس طرح قتل عام کیا گیا، جو الزام عائد کیا گیا صدام حسین کے اوپر، اس کی بنا کے اوپر اس بندے کو جو ڈکٹیٹر ہے اس کو سزائے موت سنائی جاتی ہے. اب جو الزام عائد کیا گیا ہے وہ تقریباً 100 کے حساب سے وہ لوگ تھے جن کے قتل کا الزام عائد کیا گیا تھا. لیکن دوسری جانب اگر دیکھا جائے کس بڑے پیمانے کے اوپر وہاں پر قتل عام ہوا وہاں پر عراقی لوگوں کا، تو اس کی بنا پر اگر یہی میرٹ رکھا جائے تو جو نیٹو فورسز تھیں، جو امریکن صدر تھے، ان کے اوپر بھی اسی طرح کا الزام عائد ہوتا تھا، اسی طرح کی ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے تھی. لیکن نہیں کی گئی کیونکہ ایک بہانہ تھا جس میں اس طریقے سے وہاں پر صدام حسین کے خلاف یہ کارروائی کی گئی. اور اس کے بعد دسمبر 2008 میں جا کر پھانسی پر لٹکا دیا جاتا ہے صدام حسین کو. تو یہ ایک باب جو کمپلیٹ ہوتا ہے جہاں پر ایک ان کے مطابق ایک رجیم جو تھا بروٹل فورسز کا وہ ختم ہوتا ہے، ایک وہاں پر جو قتل عام کیا جاتا تھا وہ ایک دور تھا وہ ختم ہوتا ہے. لیکن یہ سلسلہ پھر شروع رہتا ہے اور 2011 میں جا کر ایک پراپر وڈرال جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. لیکن تب تک وہ منصوبہ، وہ اقدامات جو کرنا چاہتے تھے یہ فورسز، اس میں اب دیکھیں کہ
امریکہ نیٹو فورسز کو اس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے کہ یہ جو ریسورسز ہیں ان کے اوپر قابض ہوتی ہیں اور بدلے میں جو ایک اس سے بھی پیچھے ایک جو کڑی ملتی ہے وہ جا کر اسرائیل کے گریٹر پلان سے ملتی ہے. اور اس کے بارے میں ڈیٹیل میں اگلی کسی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اسرائیل کا گریٹر پلان کیا ہے اور اس میں کون کون سے علاقے شامل ہیں اور کس طریقے سے عراق کو تقسیم کرنے کے حوالے سے باقاعدہ طور پر ایک پلان دیا گیا تھا کہ کس طرح 3 اسٹیٹس میں عراق کو تقسیم کیا جائے گا. موجودہ صورتحال کیا ہے, یہاں پر کتنے ملیشیا ایکٹیو ہیں, کتنے لوگ کتنے سیکٹ سے بلانگ کرنے والے لوگ یہاں پر ایکٹیو ہیں, کتنی جنگیں ہو چکی, اس کے اوپر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. اور پراپر کون کون سے سٹیک ہولڈر ہیں, کون کون سی انفلوئنسنگ فورسز ہیں اس وقت عراق میں, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. ابھی اس ویڈیو میں اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہماری اس سیریز میں کچھ ایسے واقعات ہیں جس کے اوپر ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا چاہیے تو اس کا فیڈ بیک دیجئے, اس کے بارے میں مینشن کیجئے. انشاءاللہ اس کے اوپر ہم کوشش کریں گے کہ اس کے اوپر بھی بات کر سکیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک مزید ڈیٹیل پلان کے ساتھ حاضر ہوں گے جس میں عراق کے اندر کس طرح سے خون ریزی کی گئی, کس طریقے سے یہاں پر خون بہایا گیا اور کس طریقے سے جسٹیفائی کیا گیا اس کو بعد میں, اس کے اوپر انشاءاللہ مزید بات کریں گے. نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ایپیسوڈ میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.